जितने भी यहाँ पे 11 ब्लॉक्स हैं, हर ब्लॉक में हुई थी ग्राम सभा। बट रिसेंटली जिसमें हमारे मेंबर साहब और बाकी चेयरमैन साहब भी थे या बाकी मेंबर साहिबान भी थे, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल पुलवामा की एक मीटिंग हुई जिसमें डिसीजन लिया गया कि जितनी भी ग्राम सभा हुई थी वो पुराने जितने भी पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इस टाइम पे एज अपने रिप्रेजेंटेटिव नहीं है एज पर गवर्नमेंट आर्डर, और बीडीओज को एज एडमिनिस्ट्रेटर बनाया गया। तो उसमें ये डिसीजन लिया गया कि हम ये नए से ग्राम सभा करेंगे। हर मेंबर डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल पुलवामा, हमारे एई साहब, केओ साहब और जितने भी हमारे यहाँ पे ऑफिशियल मुलाजिमीन साहिबान हैं, और खुसूसन यहाँ काकपुरा ए जो मुझे बताया गया, काकपुरा ए और काकपुरा बी की पब्लिक, मैं सबको दिल की उम्मीद गहराई से आप लोगों को सलाम पेश करता हूँ। ये जो आज की यहाँ पे ग्राम सभा मुनक़द हुई, इस ग्राम सभा, इस मजलिस का खुसूसन जो मकसद है, मुद्दा और मकसद है, इसका मुद्दा और मकसद यही है कि जो हमारे पास एज TRI ग्रांट्स 23 लाख और 30,000 जो हमें वागुजार किए गए हैं, इसके रिगार्डिंग हमें प्लानिंग करनी है कि इस 23 लाख और 30,000 को कैसे हम सर्व करें। हालांकि जो मुझे पंचायत सेक्रेटरी ने पहले ही बताया है कि सर हमने ये एक ही साल कंप्लीट नहीं होता है, क्योंकि ओवरनाइट तो हम कोई काम कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। आप कोई भी काम करना होगा हम प्लानिंग की तरह काम करते हैं। बिल्कुल सेम यही सिस्टम यहाँ पर भी है। एक चीज का अहम ख्याल रखना चाहिए कि जो प्लानिंग हम कर रहे हैं उसमें ये देखना है कि हम ज्यादा से ज्यादा फायदा कैसे ले सकते हैं इसका। हम ये पंचायतों में जो आपके प्रधान से सरपंच से उनको ये पावर दिए गए, डेलीगेशन ऑफ पावर्स। हालांकि आपने रिसेंटली एक आरोप देखा है कि जिसमें इनको पावर्स 5 लाख रुपए तक मिले हैं कि ये ऑन ग्राउंड 5 लाख तक अप्रूवल दे सकते हैं कि कोई भी अहम काम हो, कोई जरूरी काम हो, उन सबों को मद्देनजर रखकर वहां पर ये डिस्पोजल उसका दे सकते हैं, उसका आजादा कर सकते हैं, हल दे सकते हैं। इस ग्राम सभा का मकसद भी ये होता है कि अगर हमने कोई इनिशिएटिव लिया है उसका इम्पैक्ट क्या आ रहा है कम्युनिटी में, क्या ये फायदा है हमें, उससे फायदा हमें मिल रहा है कि ये फजूल हम एक्सरसाइज कर रहे हैं। नंबर 1। दूसरा ये कि अगर हम प्लानिंग कोई कर रहे हैं, ये प्लानिंग एक ही साल में नहीं हो सकती। कोई भी कंस्ट्रक्शन हमें करनी होगी, किस तरह यूटिलाइज करेंगे। ये है कि जहाँ पर 10 लोग होते हैं, ये 10 लोगों में से कोई एक आम आदमी भी इतना अच्छा और बढ़िया आइडिया देता है जिससे बहुत फायदा होता है। अगर आप दोनों में हो जाएंगे तो मैं एक छोटी सी मिसाल भी दे सकता हूँ। आप लोगों ने बताया इसको याद रखना ये बात। प्लांट सेंटर मार्केट नंबर 2 सोलर लाइट पंचायत पहुंच रतन पुर मे ब्रो कन बाशन दप रतन पुर लगित यह सान नमन पता यम 13 लाख रुपये नश राय यहां जान वनकस नो वनकस क्या लागन मगर अमे वर पत्म शिकायत तम चीज जज्ब बनान वनकस कि तेज गसान तहसील कलाम तेज तहसील कलाम कर तुम वन तुम वो अम ब्रो फरमो तुम दिव ग्राम सभा वनकस दिव तुम ग्राम सभा मज कम दिव तम पे सान काम पे सेक्रेटरी पंचायत जिम्मेवार कि यह वुचन सिंगल बेनिफिट गसान। अगर लुक खुद गर्ज अगर बहुत खुद गर्ज बह दिम पस गरस पम या बह दिम बीस महल ब्या कम गम 4 लट वरियस मज प्रत वह बे गसान वनकस ये गसान बोड़ बार बोर्ड गॉडिश खमी अकस पन ये जमींदार तबके क्या नामदार तबके अक्सर बेशतर 13 लाख रुपये आए नई रोड बनान ये नौ तुम पाने वनकस काल मकान बनान काल माली खुद 4 सुबह मकान बनाने कुछ जाए गो नौ सड़क कुछ जाए
اچھا یہ RR کیمپس تو اسو زانان یہ کچھ نمت پہ یہ اس جو روڈ اس بلاک آف گسن جو سارے خاک اپ روڈ تو اگر بہت کچھ تاترو ہوتی ونکس گسو تو چھو نہ گرام سبھا کرن تو وچھو RR کمپن کوڑا ونکس یم سٹاز موٹر سے یوزر تمن تات یہ شو یہ کیا چھو نہ لیٹر لگا مسلس پکان اس کوئی مسو یار سے اچھا تے گاو واتن ات کوئی صفائی کرن ات من نظر تم سیکٹر 50 سون کیا چھ غریبن کوئی من تو نامس کارس خود کیا چھ سنان یا کیا چھ سنان اگر RR کمپن اس وقت کر بعد یہ وقت پر نو بناو یم زمیندار میں دن کجے اپر تار یم اپر پتار خاص پر یم چھوا میں کرتا ہے کرن پریفر چاہے پاکن کیا ہو کیا نو میں چھ یہ گامس مچ لیکن ات تراون اس پریفر ایک بار تراوس روڈ کنکریٹ کیا یہ پلان بیوری تایل یہ جو بیاکھ چیز تو لائٹ برسا اصل نئی شرائس کریشن کرنے کی اس کو گسن گامس باقی تو یہ شروع چھ RR کیمپس ات چھ پرکا زمیندار گسن اپر زمو پر کام اپر کر باقی اس چھ کیا سانی ماجی میں پیوان گھر پٹ نیرو دکاندار پاس کو یہ روڈ کیس بناو اس کو کی اپر لوگ پاک بہت اچھی بات ہے یہ کیس کرو نہ نہ یہ نریگا ابھی کرو ابھی سے ہماری ادھر گرام سبھا تھی جس میں ہمارے چیئرمین صاحب ڈاکٹر باری صاحب اور ہمارے ممبر صاحبان جناب عبدالقیوم صاحب بھی تھے یہاں پہ. تو آج بھی ہمارے یہ دوسری گرام سبھا ہے. ہر حلقے میں ہر پنچایت میں گرام سبھا ہو گئی, آرگنائز ہو گئی, باضابطہ لوگوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا, لوگوں کی رائے لی گئی کہ ہم کس چیز پہ یہ سارا پیسہ کریں. تو اسی ضمن میں ہم نے کاکاپورہ اے اور کاکاپورہ بی کے لیے ایک گرام سبھا آرگنائز کی ہے جس میں ہمارے ممبر صاحبان اور ہو سکتا ہے ایک اور ممبر ہے ہمارے جو مجھے بتایا گیا ہے وہ آئے گی, تو اس کو بھی ہم ویٹ کر رہے ہیں اس کا بھی. تو انشاءاللہ میری آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ جو آپ لوگوں کے پیسہ جو صرف کرنا ہے آپ اس کو ان کاموں پہ پرائیورٹی دیجیے جو آپ لوگوں کی ٹاپ موسٹ پرائیورٹی ہے, تاکہ سب لوگوں کو کمیونٹی بینیفٹ مل جائے, سب لوگوں کو کوئی نہ کوئی بینیفٹ مل جائے. حالانکہ اس میں آپ یہ خصوصاً دھیان اس بات پہ دیجیے کہ پیسہ شارٹ ہے, پیسہ کم ہے, 23 لاکھ ہے, بٹ ہمیں پلاننگ اس طریقے سے کرنی ہے, اس طریقے سے سمارٹ پلاننگ کرنی ہے تاکہ یہ 23 لاکھ جو ہمارے پاس ہے یہ ہم ٹاپ موسٹ پرائیورٹی مطلب جو خصوصاً نمبر سیریل 1 2 3 میکسیمم پرائیورٹی جن کی ہے مطلب جن کی اشد ضرورت ہے ان میں صرف کریں. تو میں آپ لوگوں کا زیادہ ٹائم نہیں لے لوں گا. میں ریکویسٹ کر رہا ہوں ہمارے جو یہاں پہ ممبر صاحبان جناب عبدالقیوم صاحب ہیں اس سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ وہ کچھ الفاظ کہے, پھر اس کے بعد ہم ڈسکشن سٹارٹ کریں گے کہ کیا چاہیے آپ لوگوں کو, کیا ہم کرنا چاہتے ہیں. بٹ ایک بات میں بولوں گا کہ مجھے تھوڑا آپ بتائیے کہ یہاں کاکاپورہ اے کے کتنے لوگ ہیں اور بی کے کتنے لوگ ہیں. ہاں کاکاپورہ اے کے کتنے لوگ ہیں. سر میری ایک ریکویسٹ ہے, پہلے ہم کو آپ دیجیے, آپ دیکھیں گے کہ ہمارے پاس کیا ہے سوال. چیئرمین یہ بھی محفل مدثر صاحب, AWD صاحب, الائٹ ڈپارٹمنٹ ہندی میڈیا ملازم حضرات, شیو افشل, معززین کاکاپورہ اے اینڈ بی, السلام علیکم. بہرحال واریاہ کال ووت میں دلس مجھے چاہت یہ عید کاکاپورس مذہب ساتھ گرام سبھا آسے پاسہ کرائی ذاتی طور اٹک. بہرحال گئی نہیں تائیں یہ آرام میں پورے کیت مگر آز کوئی گوڑی کلیٹ ممکن زباہوں سے گرام سبھائی منز بڑا چکے حکر لوگ مٹن قدر چکے معذرت کرتے گوڑے ہوتا زبان زیادہ ٹائم تے مدد ہوں گرم تشو البت چلے یوٹی ودوان جائل سیکٹری صحبت کہ وہ منزے ضرورت کیازی کہ ایسی یہ گرام سبھا منعقد کرنی ناتی پلان اس آج موضوع رہتی ترلیتی تو ہی بنو چونکہ ان کے سیوسا سریعت چو چلانا آزی سے گرام رسپیٹ آسان کرم کرا مگر آج چھے حال یہ اس آز میں گئے کران ساکری پلان بنانا یا پرو قیدت کاری یا پر شعاوہ خبر پنچایت الیکشن ماں گیسی, اسمبلی الیکشن ماں گیسی, اگر زب کوڈ آف کنڈکٹ گیسی ریاض میں گیسا وہ اس بھی حصہ ہے. انٹینشن چھو ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کاؤنسل تماما ایڈمنسٹریشن اور خاص کر گئی تھی پنیس یاد بلاکس یہ
پونسن بیمانہ لیپس گھن کیازِ یہ اخ وفد آز آمت پریت کھانا مشکلات آسان پنہ مشکلات باونی ڈیوٹی سری نگر میر قیم صبس نش کاکپور سومبرک وفد تقریباً ساس نت تک 2000 فٹ ایویلیبل سی روڈ میں بیٚیہِ دہراوان ونکس سُرانہِ بھوت مین روڈس مگر برادری مز تھوٚمُت نشان کوٗتاہ روڈ چھُ ترٛاوُن کمٹمنٹ ییٚتٮ۪تھ کران کمٹمنٹ کران پی او کران کمنٹ ترٛاوان بی ڈی او صٲبس کرٕ بہٕ ژار پار اے سی ڈی صٲبس نش مےٚ ڈی سی صٲبس نش گژھُن أسۍ کرو سۄ کٲم أسۍ کرو سۄ پگہٕے سوزان مسلہٕ چھُ پتہٕ ڈِمارکیشن گژھٕنۍ اَسہِ تھوٚو 10 لَچھ منٛز چھِ پتہٕ پٔتمہِ کَرُن کُلُے ژٹُن ڈیل کوٚر ڈِپارٹمنٹ تو پتہ کر تتس ایسٹمیشن تمہ سات مگر ٹھیکدر مٲنۍ کٲم کرٕنۍ کِہیٖنۍ دوٚپُن مےٚ نَس گژھن مینڈیز اتھ منٛز تیٖتیاہ جنریٹ کینٛہہ تہٕ مےٚ نَس گژھِ نہٕ اسلیے کٔر سۄ پتہٕ تمہِ ساتہٕ اَسہِ سِکِپٕے أمِس ٲسۍ کُلۍ وُلۍ کیٛاہ تام أمۍ ژٔٹۍ تِم پتہٕ تھوٚو یِمو یتھ پلانس منٛز بیٚیہِ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ جے این ایسٹِمیٹ چھُ بنومُت ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ نِش ایسٹِمیٹ آو اتھ اوس 3 لچھ کیٛاہ تام 3.5 لچھ رۄپیہِ ایسٹِمیٹ بنومُت پتہٕ ووٚن مےٚ جے یس دوٚپُن اتھ کیٛازِ کم بنومُت دوٚپُن اتھ ٲس نہٕ وۄنۍ ڈِمارکیشن ہیٚرِ گٔمٕژ پوٗرٕ کِہیٖنۍ ایسٹِمیٹ اوس ووتمُت ایگزن آفِس سُہ چھُ کنٹریکٹر مےٚ نے ایگزن میم کو فون کیا دوٚپمَس تُہۍ أنِو سُہ واپس پتہٕ ووٚن مےٚ سیکٹری پنچایت چوٗنٛکہِ یِم ٲسۍ نہٕ ایویلیبل کینٛہہ مےٚ ووٚن پتہٕ کنسرن جے یس تتہِ دِ بیٚیہِ نظر ییٖژاہ لینڈ ایویلیبل چھِ سۄ کرنٲیِو سُہ ؤنِو کپٲرۍ کپٲرۍ چھِ سُہ چھُ ؤنکیٚس 6 لچھ 6.5 لچھ رۄپیہِ ایسٹِمیٹ سُہ چھُ سبمِٹ سۄ کٲم گٔے نہٕ وُنہِ تہِ سیکنڈلی چھُ وٕچھو اگر تُہۍ کانٛہہ کٲم چھُو نہ مِثال کے طور پر رۄپیس 5 لچھ تھاوان سپوز مےٚ چھُ روڈ تتھ چھُ میٹل کٔرِتھ ٹھیکدر یا سپوز لوگو اتھس تھاوو رۄپیس 10 لچھ میٹلس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کا بہٕ میٚژ ترٛٲوِتھ ٹیکنِکلی چھُ وٕچھُن لگہِ کوٗتاہ